तो लॉजिक डिजिटल मार्केटिंग मेथडोलॉजी और हम बुनियादी तौर पर हर इस चीज की बुनियादों में महारत रखते हैं जो आप ऑनलाइन करते हैं। ये आमतौर पर कलीदी अल्फाज की तहकीक, कम लागत पर पेड एडवर्टाइजिंग, एसईओ और फिर मवाद की हिकमत अमली पर मुश्तमिल होता है। तो एक बार फिर आप ये सब कुछ कोर्स से जान चुके होंगे और ये सब कुछ इकट्ठा करने की कोशिश है ताकि आप समझ सकें कि ये सब कैसे काम करता है। तो इस मश्क के लिए मैं ये करने जा रहा हूं कि मैं फर्ज करूंगा, जी हाँ, कि मैं इलसबुरी में एक बेड एंड ब्रेकफास्ट हूं। इलसबुरी बर्तानिया में एक जगह है। तो सबसे पहली चीज जो मुझे करनी है वो ये है कि अपने कलीदी अल्फाज के बारे में सोचो। तो हम कैसे फैसला करेंगे कि कौन से कलीदी अल्फाज अच्छे हैं और कौन से बुरे? तो सबसे पहले मैं ये करूंगा कि मैं गूगल पर जाऊंगा और बस की वर्ड एवरीवेयर लिखूंगा। ये एक क्रोम एक्सटेंशन है और फिर अगर आपने वीडियोस देखी हैं और कोर्स किया है तो आपको ये सब कुछ पहले से ही करना आता होगा। ये वो सिया दायरा है जिसमें सुर्ख रंग का के है। और फिर मैं ये कर सकता हूं कि मैं कुछ इस तरह लिखूं जैसे कि वर्ड रिसर्च। ये एक मिसाल है। तो यहाँ जहाँ की वर्ड रिसर्च लिखा है इसके नीचे अगर आपने प्लग इन इंस्टॉल किया हुआ है, जी हाँ, तो आपको यहाँ ये डेटा मिल जाएगा। तो हमारे पास हर महीने 3600 तलाश है। हमारे पास कॉस्ट पर क्लिक सीपीसी यानी फिर क्लिक कीमत 1 पाउंड और 8 पीनस है और मुकाबले की सतह 0.34 है। तो इसी तरह हम फैसला करेंगे कि कौन से कीवर्ड्स हमारे कारोबार के लिए कीमती हैं, कुन को हम प्रमोट करेंगे और कुन को नहीं करेंगे। ऐसे कीवर्ड को प्रमोट करने का कोई फायदा नहीं जिसे कोई तलाश ही नहीं कर रहा। यही वो जगह है जहां बहुत सी कंपनियां अपने कीवर्ड्स का अंदाजा लगाती हैं। तो अब जानते हैं, एक फेंसिंग कंपनी की मिसाल में जिसके लिए हम काम कर रहे थे, वो कंपोजिट फिनिश पोस्टर्स बनाते थे और वो अपने एक कीवर्ड से खुश नहीं थे जो दरअसल प्लास्टिक फिनिश था। और आम लोग शायद कंपोजिट फिनिश का मतलब नहीं जानते, वो बस प्लास्टिक फिनिश चाहते हैं। तो ये कुछ इस तरह है कि जो इस्तिलाह ग्राहक इस्तेमाल कर रहा है, आपको भी इसी तरह उनसे बात करनी है, सही लहजे में और वही अल्फाज इस्तेमाल करते हुए जो वो खुद इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो अगर हम अपनी मिसाल पर वापस आएं, एक बेड एंड ब्रेकफास्ट एलिसबरी में, ठीक है। तो हम क्या करने जा रहे हैं? हम मिसाली तौर पर वो कीवर्ड्स तलाश करना चाहते हैं जो कोई यहां टाइप करेगा। तो मैं अभी कीवर्ड्स एवरीवेयर पर जा रहा हूं और वहां पर मिसाल के तौर पर बेड एंड ब्रेकफास्ट एलिसबरी लिख रहा हूं। ठीक है, और आप यहां देख सकते हैं जब ये रिफ्रेश होता है, आप यहां देख सकते हैं हर महीने 1600 लोग हैं। फी क्लिक कीमत 33 पीनस है और मुकाबले की सतह 0.29 है। तो इसका मतलब यह है कि ये बुनियादी तौर पर 1% के तौर पर सोचे जैसे 29%, जबकि एक का मतलब 100% है। ठीक है, तो हम कीवर्ड रिसर्च करने जा रहे हैं और इस मश्क के लिए मैं एक बेड एंड ब्रेकफास्ट आइल्सबरी को मुंतखब करूंगा। हम और भी कई इख्तियारात रख सकते थे जैसे B&B आइल्सबरी, गेस्ट हाउस आइल्सबरी, लेकिन इस मश्क के लिए चीजों को सादा रखते हैं, बेड एंड ब्रेकफास्ट आइल्सबरी। यही मैं सोच रहा हूं कि कोई शख्स सर्च बार के ऊपर टाइप करेगा, यानी इस सर्च इंजन रिजल्ट्स पेज पर। तो जब मैं सारी रिसर्च कर लूंगा, हाँ, तो मैं ये यकीनी बनाना चाहूंगा कि कीवर्ड इस टाइटल में मौजूद हो। तो हम जो चाहते हैं वो ये है कि कोई यहाँ बेड एंड ब्रेकफास्ट आइल्सबरी टाइप करे और ये बिल्कुल इसी तरह टाइटल में भी हो। अगर ये बिल्कुल मैच करता है
تو زیادہ امکان ہے کہ وہ شخص اس لنک پر کلک کرے گا، اور یہی سب سے اہم بات ہے۔ اب ہمیں اپنی منفرد خصوصیات کے بارے میں سوچنا ہوگا۔ اچھا، تو میرے پاس آئلسبری میں ایک بیڈ اینڈ بریک فاسٹ ہے۔ مجھے کاغذ اور قلم پر لکھنا ہے کہ میری خصوصیات کیا ہیں۔ میرا بیڈ اینڈ بریک فاسٹ ایسی کون سی چیز پیش کرتا ہے جو کوئی اور نہیں کر سکتا؟ تو سب سے پہلی بات، میں ٹاؤن سینٹر سے صرف 200 میٹر کے فاصلے پر ہوں، ٹھیک ہے؟ تو مارکیٹنگ کا تعلق نفسیات سے بھی ہے۔ تو اگر میں اب سے کہوں بیڈ اینڈ بریک فاسٹ ٹاؤن سینٹر سے صرف 200 میٹر کے فاصلے پر ہے، تو زیادہ تر لوگ یہی سوچیں گے، یہ تو زبردست ہے۔ ہاں، میں اپنی گاڑی پارک کر سکتا ہوں، میں پیدل ٹاؤن جا سکتا ہوں، اچھی سی کھانا کھا سکتا ہوں، میں خوب نشے میں بھی ہو سکتا ہوں، یعنی شراب پی سکتا ہوں، اور شاید 200 میٹر رینگ کر واپس ہوٹل آ سکتا ہوں، ہے نا؟ اگر میرے پاس گاڑی نہ ہو اور میں کہوں کہ میں ٹرین اسٹیشن سے صرف 200 میٹر دور ہوں، تو مجھے پتا ہے کہ مجھے اپنے بیگ صرف 200 میٹر ہی اٹھا کر لے جانے ہیں۔ اگر میرے پاس بینٹلے، فراری، لیمبورگینی ہو، تو پھر ایک چیز جو مجھے دلچسپی دے سکتی ہے وہ ہے محفوظ پارکنگ، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ میری گاڑی محفوظ ہے اور میں سکون کی نیند سو سکوں گا۔ تو اس ٹائٹل بار میں ہمارے پاس بیڈ اینڈ بریک فاسٹ آئلسبری کا بالکل درست میچ ہے، اور ہم لوگوں کو ایک وجہ دے رہے ہیں کہ وہ اس لنک پر کیوں کلک کریں۔ ٹھیک ہے، تو یہی اس کے پیچھے خیال ہے۔ تو اگر آپ اپنی کی ورڈ ریسرچ کریں اور اپنی منفرد تجاویز حاصل کریں، تو یہی ان سنیپٹس اور ان اشتہارات کو دنیا کے سامنے لانے کی شروعات ہے، کیونکہ آخرکار ہم یہی بنا رہے ہیں۔ ہم ایک اشتہار بنا رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ اس پر کلک کریں، اور جتنا زیادہ یہ اس سروس سے متعلق ہوگا جو ہم پیش کر رہے ہیں، اور جتنا اوپر اپ ہوں گے، اتنا ہی زیادہ امکان ہے کہ کوئی اس لنک پر کلک کرے گا۔ اگلی چیز جسے ہم دیکھنے والے ہیں وہ یہ سیکشن ہے جسے دوبارہ میٹا ڈسکرپشن کہا جاتا ہے، 150 160 حروف پر مشتمل، اور یہاں ہم وہ چیزیں شامل کریں گے جو کسٹمر کو متوجہ کریں گی۔ اب زیادہ تر معاملات میں لوگوں کو اس بات میں دلچسپی نہیں ہوتی کہ آپ 28 سال سے کاروبار میں ہیں یا جتنا بھی عرصہ ہو۔ ہاں، وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس میں میرے لیے کیا ہے، میرے لیے، میرے لیے، میرے لیے، میرے لیے، میرے لیے۔ ٹھیک ہے، تو اب کو یہ یقینی بنانا ہے کہ آپ کسٹمر کو کچھ پیش کر رہے ہیں۔ تو ایلسبری میں بستر اور ناشتے کے طور پر میں کیا پیش کر رہا ہوں؟ بھائی، صاف ظاہر ہے کہ عنوان میں نے پہلے ہی استعمال کیا ہے، بیڈ اینڈ بریک فاسٹ ایلسبری ٹاؤن سینٹر سے 200 میٹر کے فاصلے پر۔ میں اپنی دوسری منفرد خصوصیات بھی استعمال کر سکتا ہوں، تو میں کہہ سکتا ہوں میں ٹرین اسٹیشن سے 200 میٹر کے فاصلے پر ہوں۔ میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں محفوظ پارکنگ دستیاب ہے۔ اور کیا توقع کریں گے آپ ایک بیڈ اینڈ بریک فاسٹ سے؟ آپ کو شاید کم از کم برطانیہ میں ایک مکمل انگلش ناشتے کی توقع ہوگی۔ آپ کو توقع ہوگی کہ وہاں آرام دہ بستر ہوں گے۔ آپ شاید یہ بھی چاہیں گے کہ وہاں اسکائی ٹی وی اور 55 انچ کی اسکرین ہو، اس طرح کی کوئی چیز۔ تو آپ کو اسے ایک اشتہار کی شکل دینی ہے، اور یہی سب سے اہم بات ہے۔ تو لاجک ڈیجیٹل مارکیٹنگ میتھڈولوجی کے بارے میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ ایک ثابت شدہ ڈیٹا پر مبنی حکمت عملی ہے۔ یہ ڈیٹا دراصل وہ کی ورڈز ہیں جو لوگ حقیقت میں گوگل پر ٹائپ کر رہے ہیں۔ تو اب ہم کیا کرنے جا رہے ہیں؟ ہم اصل میتھڈولوجی سے ہی آغاز کریں گے۔ تو ہم کی ورڈ ریسرچ سے آغاز کریں گے، پھر دیکھیں گے کہ ہم پیڈ ایڈورٹائزنگ کیسے سیٹ اپ کرتے ہیں، اس کے بعد ہم اپنی SEO سیٹ اپ کریں گے، اور پھر ہم اپنی کانٹینٹ اسٹریٹجی پر بات کریں گے۔